वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल, आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर है। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से हम आपके लिए ये प्रोग्राम मंडे टू फ्राइडे लेकर आते हैं। हमारा और आपका साथ रहता है जी सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस मादम के लिए, आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए और खुदा के जिंदा खूबसूरत पाक कलाम के लिए। वो दोस्त जो कि आज पहली दफा हमें ज्वाइन किए हुए हैं, हम उन्हें बताना चाहते हैं कि आप किस तरीके से ये प्रोग्राम जो है उसको देख सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.bibletvglobal.com। अमेजोन की फायर स्टिक है जहां पर आप इसको देख सकते हैं। जादू बॉक्स है और एप्पल टीवी है। फ्री ऐप आपके पास मौजूद है जहां पर आप लॉग इन कर सकते हैं और इस प्रोग्राम को आप देख सकते हैं। तो आइए आज के इस खूबसूरत प्रोग्राम का आगाज करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप इस लिंक को, इस फेसबुक के लिंक को अपने दोस्तों, अजीजों, बहनों भाइयों के साथ बांटें ताकि वो भी खुदा का पाक कलाम जो है वो सीख सकें और हम सब बरकत पा सकें। तो खुदा के जिंदा पाक कलाम को देखते हैं। पहला यूहन्ना का खत, उसका पहला बाब 5 से 10 आयत तक खुदा के पाक कलाम को देखेंगे। 1 जॉन चैप्टर 1 वर्स 5 to 10 जो लिखा है, उससे सुनकर जो पैगाम हम तुम्हें देते हैं वो ये है कि खुदा नूर है और उसमें जरा भी तारीकी नहीं। अगर हम कहें कि हमारी उसके साथ शराकत है और फिर तारीकी में चलें तो हम झूठे हैं और हक पर अमल नहीं करते। लेकिन अगर हम नूर में चलें जिस तरह के वो नूर में है तो हमारी आपस में शराकत है और उसके बेटे यस्सु का खून हमें तमाम गुनाह से पाक करता है। अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो अपने आप को फरेब देते हैं और हम में सच्चाई नहीं। अगर अपने गुनाहों का इकरार करें तो हमारे सारे गुनाहों के माफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदिल है। अगर कहें कि हमने गुनाह नहीं किया तो उसे झूठा ठहराते हैं तो कलाम हम में नहीं है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। आइए हम झुकें और खुदावंद का शुक्र अदा करें और खुदावंद की बरकत चाहें आज के इस सारे प्रोग्राम के लिए। मैं तमाम दोस्तों को वेलकम करना चाहता हूँ। आज खासतौर पर हमारे साथ हमारी प्यारी बहन सबीना जॉर्ज आज पहली दफा उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, तो हम उन्हें वेलकम कहते हैं। और भी जितने रेगुलर जो हमारे व्यूअर्स हैं हम उन सबको जी आया, खुश आमदीद, वेलकम आप सबको। तो आइए खुदा उनसे दुआ मांगे। प्यारे जिंदा आसमानी बाप, जमीनों आसमान के खालिक और मालिक, हम तेरी जय जयकार करते हैं, तुझे धन्यवाद कहते हैं खुदा, क्योंकि तू तारीफ, हम्द, बुजुर्गी और सताइश के लायक है। तू ही हमारा खालिक और मालिक है। हम जिंदगी की एक एक सांस के लिए दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं और दुआ करते हैं प्यारे खुदावन कि जबकि तूने हमें जिंदगी दी है खुदावन, हमें तू संभाल, हमें बरकत दे, हिम्मत दे, ताकत दे ताकि तेरी मर्जी को हम अपनी इस जिंदगी में पूरा कर सकें। आज के इस दिन के लिए, इस खुशगवार माहौल के लिए, आबो हवा के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में, मुख्तलिफ जगहों पर इस पाक कलाम को सुन रहे हैं, हमारे साथ इस इबादत का हिस्सा हैं। सबको बड़ी बरकत देना। हमारे ध्यानों को, ख्यालों को अपनी तरफ माइल कर हम इन तमाम इक्विपमेंट को तेरे हाथों में देते हैं। तेरी बरकत चाहते हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए, इस सारी खिदमत के लिए तेरा शुक्र करते हैं और तेरे लोगों पर तेरा दाना हाथ चाहते हैं। यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। है उसको भी वो जान सके। खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे। वक्त हुआ चाहता है जो खुदावन के पाक कलाम का, तो मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका पहला बाब, पहली 18 आयात खुदावन के पाक कलाम में से हम तलावत करेंगे। सफा नंबर 81 पर है उर्दू की बाइबल में। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका पहला बाब, पहली आयत से लेकर 18 आयत तक। द गॉस्पेल ऑफ सेंट जॉन चैप्टर 1
1 to 18। खुदावन का खूबसूरत जिंदा पाक कलाम बोलिए, हम सब मिलकर तिलावत करेंगे। आई विश कि मैं आपकी कॉल जो है वो ले पाऊं और आप इसका हिस्सा बन सकें। नेक्स्ट वीक होपफुली आई बी एबल टू टेक योर कॉल्स, और हम इस सिस्टम को डेवलप कर रहे हैं, तो फिर आप भी हिस्सा ले सकेंगे, आप दुआ कर सकेंगे, पाक कलाम पढ़ सकेंगे, अपने सवालात कर सकेंगे, अपने ख्यालात बांट सकेंगे। तो सुनते हैं जी खुदावंद के पाक कलाम को। यूं लिखा है, यूहन्ना का अंजीली बयान का पहला बाब पहली आयत। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसके वसीले से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। एक आदमी यूहन्ना नाम मौजूद हुआ जो खुदा की तरफ से भेजा गया था। ये गवाही के लिए आया कि नूर की गवाही दे ताकि सब उसके वसीले से ईमान लाए। वो खुद तो नूर ना था मगर नूर की गवाही देने को आया था। हकीकी नूर जो हर एक आदमी को रोशन करता है दुनिया में आने को था। वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीले से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। यूहन्ना ने उसकी बाबत गवाही दी और पुकार कर कहा कि ये वही है जिसका जिक्र मैंने किया कि जो मेरे बाद आता है वो मुझसे मुकद्दम ठहरा, क्योंकि मुझसे पहले था, क्योंकि उसकी मामूरी में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल। इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने ज़ाहिर किया। खुदावन के खूबसूरत मोतबर लाखता ला तब्दील पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। खुदावन पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी सताइश, तेरी हम्द हो, क्योंकि तू ही बेहद तारीफ के लायक है। तू अजल से ज़िबा किया हुआ बर्रा है, तू कदूस और पाक है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। हम तेरी कदूसियत के लिए, तेरे जाहो जलाल के लिए, तेरी यकसानियत के लिए, तेरी पाकीज़गी के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरे पाकरू के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और ऐ पाक खुदा, इस वक्त दुआ करते हैं कि जब हम तेरे मुंह की बातों पर गौर करने को हैं, हमें अपने पाकरू से मामूर कर, अपने लोगों को बड़ी बरकत दे। जहां कहीं भी तेरे लोग मौजूद हैं, तेरे कलाम को, तेरी आवाज को सुनते हैं, खुदावन उन्हें बड़ी बरकत देना। क्योंकि बाद में हाँ जी, बात हो रही थी कि कल हमने एक सिलसिला जो है उसको देखा, बल्कि 2 दिन से हम इस स्टडी को कर रहे हैं, और अकीदा जो है, रसूलों का अकीदा जो है, उस पर हम गौर कर रहे हैं। रसूलों के अकीदे के बारे में हमने देखा कि क्यों इसको तहरीर किया गया और इसका मकसद क्या था। मैं उस डिटेल में नहीं जाऊंगा, वक्त को सेव करूंगा, क्योंकि अगर आप इसको पढ़ना चाहें, देखना चाहें, तो आप सुनना चाहें तो आप हमारी जो वीडियो है उनको आप देख सकते हैं,
اور میں نے ان کو یوٹیوب پر بھی ڈالا ہے اور فیس بک پر یہ موجود ہیں. تو آپ اس کا جو ہسٹوریکل کانٹیکسٹ ہے، اس کا پرپز جو ہے، اس کے بارے میں آپ سیکھ سکتے ہیں. تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ریپیٹ آل دیز تھنگ، کیونکہ کل بھی ہم نے اس کے بارے میں سیکھا، پرسوں بھی. تو آج ہم جو پہلا اس کا جو حصہ ہے اس عقیدے کا، اس پر ہم غور کریں گے. اور یہ تھوڑا سا لینتھی سبجیکٹ ہے. میں کوشش کروں گا کہ اس کو آج اس سیٹنگ میں اس کو ہم سیکھ سکیں. آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ. تو جب پہلا جو اس کا حصہ ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں، اس میں ہمیں یہ بات سیکھنے کو ملتی ہے، میں ایمان رکھتا ہوں. یہاں پر جو ہم یہ بات دیکھتے ہیں کہ پرسنل جو پروناؤن استعمال کیا گیا ہے، میں ایمان رکھتا ہوں. اٹس اے پرسنل ڈیکلریشن آف یور فیتھ. اگر آپ نکایا کے عقیدے کو دیکھیں گے، جو کہ اس عقیدے کی تفسیر ہے، تو وہاں پر لکھے کہ ہم ایمان رکھتے ہیں. تو یہاں پر اس عقیدے میں، رسولوں کے عقیدے میں، ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا ذاتی ایمان ہے، ہمارا شخصی تجربہ ہے، جس کا ہم اظہار کرتے ہیں، میں ایمان رکھتا ہوں. عزیزو، جو ہم دیکھتے ہیں کہ ایمان کی جو اہمیت ہے وہ کس قدر ہے ہماری زندگی میں، اور جو دنیا میں اس وقت جو مسائل جو درپیش ہیں، جس میں جنگ و جدل ہے، ریسزم ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ وائلنس جو ہے، پرسیکیوشن ہے. کبھی آپ نے اس بات پر غور کیا کہ اس کی جو بنیادی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ایمان، لوگوں کا جو فیتھ ہے. I'm not talking about only Christian faith. I'm talking about the faith جو کہ کوئی بھی جو مذہب ہے اس کے جو پیروکار ہیں وہ رکھتے ہیں، اور اس ایمان میں چلتے ہوئے، اس پر عمل کرتے ہوئے ہر شخص یہ یقین رکھتا ہے، وہ یہ مانتا ہے، اس کا یہ ماننا ہے کہ میرا جو ایمان ہے وہ درست ہے، جو میں پریکٹس کر رہا ہوں اپنے فیتھ کی وہ ٹھیک ہے، دوسرے غلط ہیں. اور اس وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں جو بھی تفرقہ بازی ہے، جو اظہار ثانی ہے، دہشت گردی ہے، اس کی بنیادی جو وجہ ہے وہ مذہب ہے. اب یہ ایک بڑی سینسٹیو اسٹیٹمنٹ بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، ویری ڈیلیکیٹ، کہ جی مذہب جو ہے اس کی وجہ سے دنیا میں یہ سب قتل و غارت ہو رہا ہے، اور یہ جو نفرت ہے جو لوگوں کے درمیان ہم دیکھ رہے ہیں کہ تفرقہ بازی ہے. جی ہاں بالکل، ایمان ایک ایسی چیز ہے جو کہ دنیا میں تباہی اور بربادی کی ایک وجہ ہے، اور مذہب جو ہے وہ کیا ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے ساری یہ پرابلم جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں. مذہب جو ہے، ریلیجن جو ہے، یہ ایک پیکج ہے. پیکج کس چیز کا ہے؟ نظریات، آئیڈیالوجیز، انسانی سوچ، یہ اس کا مرکب ہے. اب جو نظریات ہوتے ہیں، جو انسانی سوچ ہوتی ہے، اس میں فلکچویشن ہوتی ہے، وہ سٹیٹک نہیں ہے. فلسفی، ہیومن فلسفی، اس کی بنیاد جو ہے مذہب کی، وہ انسانی سوچ ہے. ایک شخص آتا ہے، وہ ایک نظریہ پیش کرتا ہے، ایک سوچ لے کر آتا ہے، وہ اس کی ذہنی اختراع ہے، وہ اس کو لوگوں کے سامنے لے کر آتا ہے، جی میرا یہ نظریہ ہے. اور آہستہ آہستہ سلولی ود دا پیسج آف ٹائم لوگ جو ہیں وہ سوچ کو فالو کرنا شروع کرتے ہیں، وہ ان کا لیڈر بن جاتا ہے، مذہبی لیڈر بن جاتا ہے، اور اس سوچ کو لے کر لوگ جو ہیں وہ لوگوں کے پاس جاتے ہیں، اس سوچ کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں. اور پھر ایک اور شخص آتا ہے، وہ کہتے ہیں نہیں یار اس میں تھوڑی سی تبدیلی ہونی چاہیے، کیونکہ وہ اسٹیٹک نہیں ہے نا، وہ سوچ انسانی ہے. وہ اس کو ایکسپینڈ کرتا ہے اور اس کو لے کر اور آگے بڑھتا ہے. جیسے سکھزم میں دیکھ لیں کہ گرو ہے، ہر ایک گرو جو ہے وہ دوسرے سے متاثر ہے. تو اس طریقے سے وہ جو یسو جو ہے وہ مہان گرو ہے، وہ استاد کامل ہے. تو اس طریقے سے مذہب جو ہے وہ تشکیل پاتا ہے انسانی سوچ، انسانی خیالات کی بنیاد پر. اب جیسے کہ میں نے کہا کہ وہ لوگ جو کہ مذہبی ہوتے ہیں
वो लॉजिक जो मंतक है, फिलॉसफी है, उसकी बुनियाद पर रैशनली उन चीजों को वो प्रूव करने की कोशिश करते हैं, दलाइल से उस बात को लोगों के सामने लेकर आते हैं और वो एक मजहब जो है वो बन जाता है। अब यहां पर हम इस बात को सीखेंगे कि क्या मसीहत मजहब है या कुछ और है। जी हाँ, मसीहत मजहब नहीं है, क्योंकि इसकी बुनियाद इंसानी सोच पर, इट्स नॉट बेस्ड अपॉन द ह्यूमन फिलॉसफी और द रैशनलिज्म और लॉजिक। क्रिश्चियनिटी इज बेस्ड अपॉन द पर्सन हु इज जीसस क्राइस्ट। अब यीशु कौन है, इसके बारे में आइंदा आने वाले दिनों में हम बड़े गहरे तौर से सीखेंगे। यीशु एक सच्चाई है, उसे कहा राह और हक और जिंदगी मैं हूं। अब सच्चाई जो है वो स्टैटिक है, सच्चाई जो है वो बदलती नहीं है। खुदा यीशु मसीह वो सच्चाई है जिस पर इस मसीहत की बुनियाद है, वो चट्टान है, वो सच्चाई है, एब्सोल्यूट ट्रुथ। अब दो तरह की सच्चाइयां हैं, एक एब्स्ट्रैक्ट जो ट्रुथ है और एक एब्सोल्यूट ट्रुथ है। खुदा यीशु मसीह मुकम्मल सच्चाई है, वो नूर है, अभी हमने देखा, वो प्योर है, सच्चा है। और खुदावन यीशु अल मसीह वो सच्चाई है जिस पर हमारे ईमान की बुनियाद है। जो मजहब है वो खुदा को तश्कील देते हैं, इमेजिनरी रिलीजन, इमेजिनरी गॉड। वो अपनी सोच के मुताबिक, अपने ख्यालात के मुताबिक खुदा बनाते हैं। मेरे साथ देखिए खुदा उनके पाक कलाम को हम थोड़ा सा इसको बाइबल मुकद्दस में भी इसको जो है देखें, प्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो खुदा के पाक कलाम को हम देखेंगे, खुदा के जिंदा मौतवर पाक कलाम को देखिए। अब जो इंसान जो खुदा बनाते हैं और उनकी सोच जो होती है उसके बारे में रोमियो का खत जो है उसके पहले बाब में हम देखते हैं। खुदा उनके जिंदा पाक कलाम को देखिए। मैं 18 से लेकर तो 23 आयत तक मैं इसको पढ़ना चाहता हूँ, क्योंकि फिर आपको इसको बेहतर खुदा के बारे में जो मुकाशवा है, लोगों के जो हक को दबाए रहते हैं और बुत परस्ती जो है उसके बारे में बहुत खूबसूरत टेक्स्ट है। रोमियो के नाम पर उसका पहला बाप उसकी 18 है। क्योंकि खुदा का गजब उन आदमियों की तमाम बेदीनी और नाराजगी पर आसमान से जाहिर होता है जो आपको नाराजगी से दबाए रखते हैं, क्योंकि जो कुछ खुदा की निस्बत मालूम हो सकता है उनके बातिन में ज़ाहिर है, इसलिए खुदा ने उसको उन पर ज़ाहिर कर दिया। क्योंकि उसकी अनदेखी सिफतें यानी उसकी अजली कुदरत और अलूहियत दुनिया की पैदाइश को उससे बनाई हुई चीजों के जरिए मालूम होकर साफ नजर आती है, यहाँ तक उनको कुछ उजर बाकी नहीं। इसलिए कि अगरचे उन्होंने खुदा को जान तो लिया मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तब्दील और शुक्रगुजारी ना की, बल्कि बातल ख्यालात में पड़ गए और उनके बेसिमत दिलों पर अंधेरा छा गया। वो अपने आप को दाना जताकर बेवकूफ बन गए और गैर फानी खुदा के जलाल को फानी इंसान और परिंदों और चुपायों और कीड़ों मकोड़ों की सूरत में बदल डाला। ये है जी कि दूसरे मजहब ने खुदा बनाए हैं, मसीहत में खुदा ने अपने आप को मुनकशिफ किया है। ही इज नॉट क्रिएटेड, ही इज नॉट अ क्रिएशन ऑफ ह्यूमन बीइंग, ही इज अ क्रिएटर। वो खुद खालिक है, उसने इंसान को बनाया है। और वो इंसान जिसको खुदा ने बनाया है, जब वो अपनी सोच, अपने इरादे, अपने ख्यालात के मुताबिक खुदाओं को ढाल लेते हैं, बना लेते हैं, तो ये गुनाह है, ये बुत परस्ती है। खुदा का जो ज़ुहूर है, खुदा ने जो मुनकशिफ किया अपने आप को कायनात में, जिसको हम जनरल रेवलेशन ऑफ गॉड कहते हैं, खुदा का आम मुकाशवा कहते हैं। और फिर दूसरा जो मुकाशफा है जो कि खुदावंद यीशु मसीह की सूरत में हमें नजर आता है, which is a complete revelation of God। अलूहियत की सारी मामूरी उसमें सुकूनत करती है। He is a perfect image of God। वो खिलकत के शुरू से है। हमने यूहन्ना के अभी उस खत में, उस इंजील मुकद्दस में देखा, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम खुदा था।
یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا. اٹس اباؤٹ دا لوگاس. وہ جو زندہ کلام ہے وہ ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا. خدا پاک کلام ہم دیکھتے ہیں، ہم اس بارے میں بتاتا ہے کہ وہ پاک ہے. کمپلیٹ ریولیشن آف گاڈ. خداوند یسوع مسیح کی جب ہم الوہیت کی بات کریں گے آئندہ آنے والے دنوں میں، ہم اس کو اور زیادہ بہتر طور پر دیکھیں. لیکن ابھی میں صرف اس بارے میں آپ کو بتانا چاہتا کہ ہمارا ایمان جو ہے وہ کیا ہے، اور دوسرے مذہب سے ہمارا ایمان جو ہے وہ کیوں مختلف ہے. اس میں ہمیں کفارے کے بارے میں بتایا جاتا ہے. All other religion, God is impersonal. But in Christianity, we meet God in Jesus Christ. He's the only way. He's the only truth. وہ راہ اور حق اور زندگی ہے. یہاں پر جو آرٹیکل استعمال کی گیا، دا ٹروتھ، دا وے، دا لائف، وہ کامل راہ ہے، وہ سچائی ہے، وہ زندگی. یہاں پہ زندگی کے بارے میں ایک ٹچ جو دینا چاہتا ہوں. ایک تو یہ زندگی ہے جو ہم سب گزار رہے ہیں. انگریزی میں اس کے لیے لفظ جو لائف استعمال ہوتا ہے، اردو میں ہم زندگی کہتے ہیں. لیکن یونانی زبان میں جو لفظ زندگی کے لیے استعمال ہوا، پہلا یوحنا کا خط، اس کا پہلا باب، یوحنا کہتا ہے دس لیٹر از سو بیوٹیفل. اس کا جو تھیم ہے وہ ہے ایشورنس آف دا ایور لاسٹنگ لائف، ہمیشہ کی زندگی کا یقین. وہاں پر جو لفظ زندگی کے لیے استعمال ہوا ہے، جس کے بارے میں یوحنا یہ کہتا ہے کہ وہ زندگی ظاہر ہوئی، ہم نے اس کو دیکھا، اس کو چھوا، اس کو سنا، اور اس زندگی کی بابت تمہیں گواہی دیتے ہیں. وہ زندگی کیا ہے؟ وہ ہے زوئے. یونانی زبان کو جو لفظ ہے زوئے، جو زیالوجی ہے اس کی ایٹمالوجی ہے زوئے. وہ زندگی ظاہر ہوئی، ہمیشہ کی زندگی. تو خداوند وہ زندگی ہے، نہ ختم ہونے والی زندگی. وہ مردوں میں سے جی اٹھا، وہ قیامت اور زندگی، اس نے یہ دعویٰ کیا. یوحنا کا انجیلی میں اس کا 11 باب 25 آیت، قیامت اور زندگی وہ میں ہوں، جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر جائے تو بھی زندہ رہے گا. دوسرے مذہب جو ہیں وہ آپ کو صرف اصول اور ضابطے بتاتے ہیں. نجات کو نہیں دے سکتا. نجات صرف مسیحت میں یسوع آفر کرتا ہے، اور یہ عالمگیر نجات ہے. It's a universal invitation. It's a universal salvation. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا ایک لوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. آئے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا. That's his declaration. That's his claim. میں تم کو آرام دوں گا. میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، تاکہ جہاں میں وہاں تم بھی ہو. یوحنا کا انجیلی میں اس کا 14 باب. میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا. خداوند یسوع المسیح کے یہ دعوے، اچھا چرواہا میں ہوں، اچھا چرواہا بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے. میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت سے پاؤ. یہ ہے جی ہمارا ایمان، جس کے بارے میں ہم اس عقیدے میں پڑھتے ہیں، میں ایمان رکھتا ہوں. یہ ہمارا ایمان ہے. اب ہم بڑھتے ہیں جی اس بات کی طرف، خدا کا جو کانسیپٹ یہاں پر دیا گیا ہے. میں ایمان رکھتا ہوں خدا قادم کے باپ پر، جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا. آرٹیکل آف فیتھ از دا فرسٹ آرٹیکل آف فیتھ. یہ اس ایمان کا پہلا جزو ہے. سب سے پہلی بات جو ہم اس میں دیکھتے ہیں وہ ہے فادرہڈ آف گاڈ. ابوبیت کا تصور، باپ ہونے کا تصور ہم یہاں پر دیکھتے ہیں. خدا کو باپ کہنا، ہم اسے ابا یعنی آئے باپ کہہ کر پکارتے ہیں. 3 باتیں یہاں پر ہم اس میں دیکھتے ہیں. گاڈ دا فادر، اس میں 3 جو باتیں ان کو میں آپ کے سامنے لاؤں گا. خدا، فادر آلمائٹی اینڈ کریٹر. وہ خدا ہے،
وہ قادر مطلق ہے اور وہ خالق ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ عزیزو، ہمیں اس بات کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ صرف ایک سچا خدا ہے۔ ملاکی کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 10 آیت کو آپ اس کو ہائی لائٹ کریں، اپنے پاس اس کو لکھ لیں۔ خدا ان کے پاک کلام میں کل ہم نے اسیسا کی کتاب ان سے دیکھا کہ سنا اسرائیل، کان لگا کہ تمہارا خدا ایک ہی خدا ہے۔ آخری جو کتاب ہے ملاکی کی کتاب پرانے عہد نامہ میں، اس کا 2 باب اور اس کی ہم 10 آیت کو دیکھیں۔ کیا ہم سب کا ایک ہی باپ نہیں؟ کیا ایک ہی خدا نے ہم سب کو پیدا نہیں کیا؟ Question. Malachi is asking this question. Don't you think there is only one God who is the creator of all the universe? جس نے سب کو پیدا کیا ہے، صرف ایک ہی خدا ہے۔ So the basic idea of God، اس میں ہم اس کو ذرا اور تھوڑا سا ہم ایکسپینڈ کریں، اٹس اباؤٹ دا نیچر آف گاڈ، کہ وہ خالق ہے، ایٹریبیوٹس آف گاڈ، وہ تمام کائنات کا پالنے والا ہے، ہی از اے پرووائڈر۔ وہ اس کی ایگزسٹنس کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ازلی اور ابدی ہے۔ فادر آلمائٹی، اس کی جو کوالٹی ہے، اس کے جو ایٹریبیوٹس ہیں جو دوسرے خداؤں سے، دیکھیں یہ جو لفظ گاڈ ہے نا، یہ اسمال جی کے ساتھ بتوں کے لیے، کیسر کے لیے اور دوسرے جو ان کے لیے یہ استعمال کیا جاتا ہے۔ ہم جب خدا کے نام کے بارے میں دیکھیں گے کہ وہ ادونائے، الوہیم، یہوہ، یہ وہ خدا کے نام ہیں جن کے بارے میں ہم پاک کلام میں دیکھتے ہیں۔ خدا کے بارے میں جو دنیا کا جو کانسیپٹ ہے وہ بڑا دھندلا ہے۔ خدا مرکز ہے، اور ہماری لائف جو ہے وہ گاڈ سینٹرڈ ہونی چاہیے۔ ہماری زندگی کا مرکز جو ہے وہ خدا ہونا چاہیے۔ صرف ایک ہی خدا ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ موجود ہے۔ ایمان لانے والوں کو یہ یقین کرنا چاہیے کہ خدا موجود ہے، وہ خالق اور مالک ہے۔ اب ہم دیکھیں کہ جو سمپل جو ایک بات ہے، اگرچہ بہت لوگوں کے لیے مشکل لگتی ہے ان کو، لیکن سمپلسٹی آف گاڈ اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ دیر از اونلی ون گاڈ ڈسپائٹ 3 پرسن، جو کہ ہم تثلیث کو ہم جب ابھی دیکھتے ہیں، اگرچہ صرف ایک خدا ہے اور اس میں 3 شخصیات، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک روح۔ اس کو ہم ابھی اس کے بارے میں سیکھیں گے۔ خداوند کے بارے میں جو سنگولرٹی ہے، اس کی ایک ہونا جو ہے، اس کو ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں۔ گاڈ آف دا بائبل جو ہے، اس کو جب ہم دیکھتے ہیں، اگر آپ دیکھیں جو کانسیپٹ ہیں، جو نظریات ہیں، یا مختلف جو اسکول آف تھاٹس اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، مکتبہ فکر کے لوگ ہیں، جن میں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلا جو ہے، اس کو آپ ضرور لکھیں، پہلا ہے پولیتھزم۔ پولیتھزم کیا ہے؟ پولیتھزم ہے ایک سے بڑھ کر زیادہ خداؤں کی عبادت کرنا، خداؤں دو کی کثرت پر یقین رکھنا۔ ان کو مشرک کہا جاتا ہے، وہ جو کہ مختلف خداؤں پر جو یقین رکھتے ہیں۔ اس میں بھی آگے مختلف کیٹیگریز ہیں، میتھولوجی ہے، جو کہ مختلف جو متس ہیں ان پر جو یقین رکھتے ہیں، اگرچہ ان کے پاس سامنے کوئی خدا، گڑے ہوئے خدا نہیں ہے، مٹی اور لوہے کے یا اس طرح کے، بٹ لیکن وہ جو میتھولوجی ہے اس پر قصے کہانیاں جو ہے اس پر وہ یقین رکھتے ہیں، ان میں کوئی خدا جو ہے اس کو کریٹ کر لیتے ہیں۔ تو یہ ایک اس کی شاخ آپ کہہ لیں پولیتھزم کی، یا مشرک جو ہے ان کی۔ اور پھر جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک سافٹ پولیتھزم اس کو کہہ سکتے ہیں۔ سافٹ اس لیے کہ لوگ جو ہیں وہ ایک خدا کی بات کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ دوسرے خدا جو ہیں ان کو بھی ہمیں ماننے کی ضرورت ہے، اور ان کا وہ انکار نہیں کرتے۔ میری بات کو سمجھیں، جس کو ہم آج کل پلورلزم کہتے ہیں، کہ جی ٹھیک ہے میرا خدا جو ہے میں اس کی بات کرتا ہوں بھی ٹھیک ہے، لیکن دوسرے خدا بھی ٹھیک ہے۔ ہمارے جو
استاد محترم تھے ڈاکٹر آرتھر جیمس صاحب، وہ بھی بڑی فنی جو بات وہ کر دیتے تھے، اور وہ کیونکہ استاد تھے تو وہ ہار نہیں مانتے تھے. تو بعض کا ہماری آرگومنٹ ہونی کلاس میں، اور ہم نے کوئی بات ان کو کہنے سر جی یہ بات ایسے نہیں ہے، انہوں نے کہنا ہاں تو بھی ٹھیک ہے، تو وہ بھی ٹھیک کہنا ہے. ایسے نہیں ہوتا کہ آپ کہیں ہاں یہ سب بھی ٹھیک ہے. تو موجودہ جو سوسائٹی ہے اس میں جو پلورلزم ہے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اور یہ کہنا جی سارے خدا ٹھیک ہیں، یونیکنیس آف کرائسٹ جو ہے اس کو ہم سپرسیڈ کر دیتے ہیں، اس کو دبا دیتے ہیں، اور اٹس اے ریئل کاز آف کنفیوژن. اور پھر اس میں اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو ابتدائی کلیسیا میں جو مسائل تھے وہاں پر جو مسیح تھے ان کا بھی ایک بہت بڑا یہ مسئلہ تھا. اس لیے پالوس رسول کو مختلف جو خطوط، جو 13 خطوط پالوس رسول نے لکھے نیا نامہ میں، ان میں جو یونیکنیس آف کرائسٹ کی جو بات کرتے ہیں، خدا مسیح کے منفرد ہونے کی جو بات کرتے ہیں، دیٹ واز اونلی ڈیو ٹو دس پولیٹزم کے، اس کی وجہ سے جو یہ بات کی جاتی تھی. دوسرا میں جلدی تھوڑا سا اس کو میں ابھی اسپیڈ میں ہوں کیونکہ ابھی میرے پاس وقت، دیکھیں کیا کروں میں، گھڑی جو ہے وہ میرا ساتھ نہیں دیتی. تو دوسرا جو اس میں ہم دیکھتے ہیں وہ ہے مونوتھزم. ایک تو پولیتھزم میں نے بات کی، اب جو مونوتھزم ہے، وحدت کی جو بات کی جاتی ہے، توحید کی جو بات، ایک خدا پر یقین رکھنے والا شخص کو مونوتھسٹک کہا جاتا ہے. تو یہودیت، اسلام اور مسیحیت یہ ایک خدا کی بات کرتے ہیں کہ جی ہم ایک خدا کو مانتے ہیں، ڈیوائن بینگ جو ہے کہ there is only one God, believe only one God. اور بھائی مقدس ہمیں اس بارے میں بتاتی ہے، جیسے میں نے آپ کے سامنے کچھ حوالہ جات ان کو رکھا کہ نہ صرف پرانا بلکہ نئے نامہ میں بھی ہم اس بات کو دیکھتے ہیں. ایسا دیکھیے رومیو کے نام پولس خط اس کا 3 باب اور اس کی 30 آیت. تو ہم ایک خدا کو مانتے ہیں، لیکن جیسے کہ میں نے بتایا کہ جو وحدت ہے وہ کس طرح کے ہم اس پہ کیسے بلیو کرتے ہیں. تو رومیو اس کا 3 باب اور اس کی 30 آیت، کیونکہ ایک ہی خدا ہے جو مختونوں کو بھی ایمان سے اور نامختونوں کو بھی ایمان کے وسیلے سے راست باز ٹھہرائے گا. تو بھائی مقدس ہمیں بڑی صفائی کے ساتھ یہ بتاتی ہے کہ صرف ایک ہی خدا ہے. اور بہت سارے جو حوالہ جات ہیں، کیونکہ وقت کی کمی کے باعث میں ان کو سب کو نہیں پڑھ سکتا، لیکن میں ایک اور پھر جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یعقوب کا خط اس کا 2 باب اور اس کی 19 آیت. تو اس بات پر ایمان رکھتا ہے کہ خدا ایک ہی ہے، خیر اچھا کرتا ہے. شیاطین بھی ایمان رکھتے اور تھر تھراتے ہیں. تو جو مقدس رسول تھے ان کا بھی یہ ایمان تھا، ابتدائی کلیسیا بھی اس بات کو مانتے تھے کہ صرف ایک خدا ہے. تو ہم اس کو تھوڑا سا اور دیکھتے ہیں کہ ایک خدا پر ایمان رکھتے ہیں، مگر وہ تثلیث جو ہے اس کو بھی ہمیں سامنے رکھنا ہے. اب جو مسلم ہیں وہ ان کا جو ایمان ہے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جو خدا وحد اللہ شریک ہے، ہم بھی اس بات کو مانتے ہیں، لیکن وہ جو وحدت ہے اس میں کثرت پائی جاتی ہے. that one is not static, that one is expandable. اب یہودیت ہم دیکھیں، ہم بڑی ریسپیکٹ کرتے ہیں خدا ان کے، وہ لوگ ہیں، خدا کی چنی قوم ہے، لیکن وہ ایک خدا کو تو مانتے ہیں لیکن وہ تثلیث کو نہیں مانتے. وہ خدا کو ہم جیسے کہ کہتے ہیں کہ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک روح، وہ اس بات پر ایمان نہیں رکھتے. اور they reject this fatherhood, they reject the divinity of Christ, they reject the Holy Spirit. تو وہ اس بات کو، اگرچہ ہم جو مسیحی ہیں ہم توریت اور صحاف انبیاء جو ہیں ان کو مانتے ہیں، مگر وہ یسوع کو نہیں مانتے. وہ انتظار کریں مسیحا کا کہ مسیحا جو ہے وہ کب آئے گا. اس طرح مسلمان بھی جو ہیں، جو ہمارے بھائی ہیں، وہ تثلیث کا انکار کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ شرک ہے اور یہ بلیسفمی ہے. تو وہ خدا کو وحد اللہ شریک کو کہتے ہیں، لیکن وہ اس سوچ کو کہتے ہیں کہ نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. جبکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ٹریون گاڈ، ہم خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح کو مانتے ہیں. تو جب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں تو مسیحیت جو ہے اس میں جو خدا کا جو کانسیپٹ ہے وہ بہت ہی خوبصورت ہے کہ خدا باپ جو ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے بیٹے کو بھیجا اور اس دنیا میں آیا اور اس نے صلیب پر ہماری خاطر جو ہے وہ جان قربان کی. تو دوسرے جو مذہب کے جو خدا ہیں وہ منصف نہیں ہے، ان میں نجات کا جو کانسیپٹ نہیں ہے. وہاں پر
मोनर्जी का कॉन्सेप्ट नहीं है, वहां पर सेवियर का कॉन्सेप्ट नहीं है, जबकि जो बाइबल का जो खुदा है, जो अंजील का जो खुदा है, वो जज भी है, वो मोहब्बत भी है, और वो निजात दहिंदा भी है। यह है मसीहत का खुदा, और हमें इस बात के लिए खुदा का शुक्र अदा करने की जरूरत है। जैसे कि मैंने बताया कि जो बाइबल मुकद्दस में खुदा के लिए जो मुख्तलिफ जो नाम जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं, और उसमें जो रहनुमाई करने वाले होते थे उनको खुदा कहा जाता था, और जो मुख्तलिफ बुत थे उनको खुदा कहा जाता था। लेकिन जो जिसको हम कहते हैं कि जो इब्राहिम, याकूब और इसहाक का खुदा कहा जाता, तो जो थियोस जो है, अलोहीम जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है, जो अदनवाए जो इस्तेमाल किया गया है, इसमें जो सबसे जो खूबसूरत जो लफ्ज है वो है यावे, यहोवा पाक खुदा। हमें खुदावन का शुक्र अदा करने की कि हम उस खुदा की इबादत करते हैं जिसमें मारने और उठा खड़ा करने की कुदरत और ताकत है। वो जो कि निजात देता है, वो जो कि अपने बेटे को दुनिया में भेजता है, वो जो अपने पाकरू को में बख्शता है, वो जो कि अजली और अबदी है। अजीजो, हमें अपने ईमान को परखने की जरूरत है। और ये जो अकीदा है जिसके बारे में इन दिनों गौर कर रहे हैं, जिसका पहला हिस्सा आज हमने देखा कि मैं ईमान रखता हूँ खुदा का दिल बाप पर इस जमीन और आसमान को पैदा किया, वो क्रिएटर है। दुनिया के जो लोग हैं, जो दीगर मज़हब के लोग हैं, उन्होंने अपने अपने खुदा खुद क्रिएट किए हैं। अपनी सोच, अपनी फिलॉसफी, अपनी ज़हनियत, अपने लॉजिक के मुताबिक उन्होंने वो खुदा बनाए हैं। लेकिन जो हमारा खुदा है, उसने इंसान को ढूंढा, इंसान के पास आया, उसने जिस्म इख्तियार किया, इस दुनिया में आया, इंसानों के दरमियान रहा, और उसने सलीबी मौत गवारा की, मुर्दों में से जी उठा, और दोबारा वो इस दुनिया में आने वाला है, आसमान पर चढ़ गया। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं ऐसे खुदा के लिए, उसकी मोहब्बत के लिए, उसके इख्तियार के लिए, जिसके पास ये इख्तियार है जो हमें जिंदगी बख्शता है, जिसके पास ये इख्तियार है जो हमें निजात देता है, मखलसी देने वाला खुदा। हम उसकी इबादत करते हैं। खुदावन आप सबको बहुत बरकत बख्शे। हम इस सिलसिले को जारी रखेंगे। कल पास्टर महबूब अलाही